عزیزانی گرامی قدر، آپ نے سماعت فرمایا جناب حافظ تصور عطاری صاحب کو خوبصورت انداز میں اللہ کے قرآن سے ہمارے دلوں کو منور فرما رہے تھے۔ اللہ میرے بھائی کو مزید برکتیں عطا فرمائے۔ لب صادق سے جو سخن تقریر ہو جائے، کبھی قرآن ہو جائے کبھی تفسیر ہو جائے، آقا میں جب دیکھوں جدھر دیکھوں تجھے دیکھوں۔ یہ مصرع سنیے کتنی بڑی بات ہے، توجہ چاہتے ہوئے سبحان اللہ کی صدا ضرور بلند کر دیجئے گا، چاہے دھیمی آواز سے ہی کیوں نہ کریں، لیکن توجہ چاہتے ہوئے۔ لب صادق سے جو سخن تقریر ہو جائے، کبھی قرآن ہو جائے کبھی تفسیر ہو جائے، آقا میں جب دیکھوں جدھر دیکھوں تجھے دیکھوں، یہاں تک کہ میری آنکھ کی پتلی میں یوں تحریر ہو جائے۔ اور سب سلاطین عالم اپنی جگہ ہیں، سب سلاطین عالم اپنی جگہ ہیں، دو عالم کا سلطان اپنی جگہ ہے۔ ارے بدلتی رہی آسمانی کتابیں، لیکن محمد کا قرآن اپنی جگہ ہے۔ یہ قرآن وہ قرآن ہے جس میں میرے آقا کے ہاتھوں کا ذکر، وہ قرآن جس میں میرے آقا کے چہرے کا ذکر، وہ قرآن جس میں میرے آقا کے سینے کا ذکر، وہ قرآن جس میں میرے آقا کی چادر لینے کا ذکر، وہ قرآن جس میں میرے آقا کی چادر اوڑھنے کا ذکر، وہ قرآن جس میں میرے آقا کی آنکھوں کا ذکر ہے۔ یوں کیوں نہ کہہ لیا جائے، میرے آقا ہاتھ اٹھائیں تو قرآن بنتا ہے، آقا چادر لیں تو قرآن بنتا ہے، آقا چلیں تو قرآن بنتا ہے، آقا جس شہر میں ٹھہر جائیں تو قرآن بنتا ہے، اللہ اس شہر کی قسمیں اٹھاتا جاتا ہے۔ وہ قرآن جو ادب مصطفیٰ ہے، وہ قرآن جو نور مصطفیٰ ہے، وہ قرآن جو ظہور مصطفیٰ ہے، وہ قرآن جو محبت مصطفیٰ ہے، وہ قرآن جو عشق مصطفیٰ ہے، وہ قرآن جو نور مصطفیٰ ہے، آقا سارا قرآن تیرا رنگ بیان لگتا ہے۔ اس کا قاری ہوں کہ تیری زبان لگتا ہے، جب بھی ناصر سوئے افلاک نظر اٹھتی ہے، چاند مجھ کو تیری ایڑی کا نشان لگتا ہے۔ آقا قرآن تیری رحمت کا دیوان نظر آیا، تیری صورت اور سیرت کا عنوان نظر آیا، مازاد ہیں آنکھیں و شمس ہے رخ ناصر، قرآن کے چہرے پہ قرآن نظر آیا۔ اور ہم سب کی بات آقا کے کرم سے بنی ہے۔ ایک دفعہ ہاتھ اٹھا کے بھی اظہار کر لیا جائے، سب کی بات آقا کے کرم سے بنی ہے۔ میری بات تو آقا کے کرم سے، ایک دفعہ ہاتھ اٹھائیے مل کے بولیے ہماری بات آقا کے کرم سے ہے۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ ان کا کرم ہوا تو میری بات بن گئی، اشکوں کو جب زباں ملی تو نعت بن گئی۔ اللہ کی صفات ہے قرآن کی آیات، سب کو ملا کے مصطفیٰ کی ذات بن گئی۔ ارے اللہ کی صفات ہے قرآن کی آیات، سب کو ملا کے مصطفیٰ کی ذات بن گئی۔ آئیے ثنا خوانی کا سلسلہ شروع کرتے ہیں۔ نعت کیا ہے؟ نعت عربی زبان کا لفظ ہے، اور اس کے لغوی معنی ہے تعریف کرنا، اور اصطلاحی معنی ہے حضور کے حسن و جمال کی بات کو نعت کہتے ہیں۔ اور یہ نعت وظیفہ اصفیہ ہے، نعت وتیرہ اولیاء ہے، نعت شیوا صحابہ ہے، نعت اور میں یہ کیوں نہ کہہ دوں، نعت تو اللہ نے بھی اپنے محبوب کی پڑھی ہے۔ ہاں سارا قرآن ہی تو میرے آقا کی نعت ہے۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ آئیے ثنا خوانی کا سلسلہ شروع کرتے ہیں۔ تو ملتمس ہوں جناب ثانی حافظ طاہر قادری، جناب محترم محمد وقاص قادری تشریف لاتے ہیں بارگاہ خیر الانام میں، گلہائے عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل فرماتے ہیں۔